अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन करام, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस वीडियो में मैं आपको विद एविडेंस सबूत दूंगा और दो मोस्ट सीनियर जर्नलिस्ट जो कि रिपोर्टर्स भी हैं और इलेक्शन कमीशन को कवर करते हैं उनकी गुफ्तगू भी सुनवाऊंगा, जिसके बाद आप अंदाज़ा कर सकेंगे कि इलेक्शन की रात 8 और 9 फरवरी की दरमियानी शब क्या हुआ था और किस तरीके से नताइज तब्दील किए गए। सरकारी आदाद शुमार के मुताबिक तहरीक इंसाफ की कितनी सीटें थी कौमी असम्बली में, और उसी तनासब से पंजाब असम्बली, खैबर पख्तूनख्वा और सिंध में बहुत अहम नौयत की ये गुफ्तगू सामने आई है। जबकि कल जो एहतजाज हुआ मुल्क भर में, उसके आफ्टर शॉक्स अभी तक महसूस किए जा रहे हैं। सरदार लतीफ़ खोसा, सलमान अकरम राजा और दीगर वकला को गिरफ्तार किया गया, जिसके बाद वकला तंजीमें एक्टिव हुई। पंजाब बार कौंसल, इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन, इस्लामाबाद बार एसोसिएशन, सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन और दीगर वकला तंजीमें जिन्होंने वार्निंग जारी की, जिसके बाद फिर सरदार लतीफ़ खोसा और सलमान अकरम राजा को रिहा किया गया। उनका एक स्टेटमेंट भी आ चुका है। दीगर वकला की रिहाई के लिए भी प्रेशर मौजूद है। दीगर आम कारकुन, आम शहरी जो गिरफ्तार किए गए वो इससे अलग हैं। नाज़रीन इकराम, मरियम नवाज़ जो पहले ही जाली हुकूमत है, महज़ब दुनिया ने, आलमी ज़राए अबलाग ने बहुत ज़्यादा उनको तनकीद का निशाना बनाया है। उसकी वजह यह है कि ये बुनियादी इंसानी हुकूक में आता है। जमहूरी आज़ादी और सियासी आज़ादी के ये मनाफी है, क्योंकि इस वक्त जमहूरियत है, कोई डिक्टेटरशिप या आमरीत नहीं है। अब जो भी इल्ज़ाम आएगा, चाहे पंजाब में या मुल्क के किसी हिस्से में हो, पुलिस गर्दी या शरीफ गर्दी हो, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी, उसकी ज़िम्मेदारी अब फ़ौज पे कम, मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट पे कम आएगी। सारी की सारी जिम्मेदारी इन्हीं को लेनी पड़ेगी, क्योंकि अब जैसे पहले लोगों को उठाया जाता था, सियासी रहनुमाओं को उठाया जाता था, अब शायद वो सिलसिला ना हो सके। उस तरीके से मिलिट्री लीडरशिप, मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट मरियम नवाज़ और फेडरल गवर्नमेंट को सपोर्ट ना कर सके। इसलिए आलमी ज़राए अबलाग ने कल के एहतजाज को बहुत ही कामयाब करार दिया। ना सिर्फ कामयाब करार दिया, बल्कि इस तरह से रिपोर्ट हुआ कि पाकिस्तान के अवाम इमरान खान के साथ हैं और पाकिस्तान के अवाम ने जाली नताइज कबूल नहीं किए। और उस वक़्त तक पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं आएगी जब तक कि ये रिगिंग वाला मामला ख़त्म नहीं होगा और मैंडेट वापस ना किया जाए। और ये मामला ख़त्म होने वाला नहीं है। कल के एहतजाज के बहुत दूर रस नताइज होंगे और इसके झटके और इसका एक मैसेज आलमी इदारों और सरमायाकारों तक भी पहुंचा है जो मईशत को ठीक करना चाह रहे हैं, उन तक भी पहुंचा है। और ये बात कन्वे हो चुकी है कि पाकिस्तान में अगर कोई समझता है कि जाली नताइज जारी करके, इलेक्शन के नताइज में धांधला करके अगर कोई समझता है कि पाकिस्तान सरमायाकारी के एतबार से बहुत मुस्तहकम मुल्क है, तो वो गलत है। इसी तरह से IMF को मैसेज गया है कि जो कुछ भी करें, पहले इमरान खान ने जो ख़त लिखा है उस ख़त के मुंदरजात को ज़रूर एड्रेस करें, और वो हुकूमत जिसको लेजिटमेसी हासिल नहीं है, जायज़ मैंडेट हासिल नहीं है, जिसके पास आइनी और कानूनी जवाज़ नहीं है, उस रजीम के साथ मामलात तय करने में ज़रा सोच समझ से काम लें। ये मैसेज कन्वे हो चुका है। नाज़रीन इकराम, जैसे जैसे वक्त गुजरता जा रहा है, इलेक्शन धांधली और इलेक्शन नताइज चोरी के बहुत से सबूत आते जा रहे हैं। अब इसके इशारे सारे के सारे रावलपिंडी की तरफ जा रहे हैं, हमारी फ़ौजी क़यादत की तरफ जा रहे हैं, और इस पर अब लोगों ने बोलना शुरू कर दिया है। इवन वो लोग भी बोल रहे हैं जो पाकिस्तान में मुकीम हैं, जो सिविल सोसाइटी से ताल्लुक़ रखते हैं। वो वकला बिरादरी बोल रही है कि ये जो कुछ भी हुआ, ये फ़ौजी क़यादत की इन्वॉल्वमेंट और फ़ौजी क़यादत के दबाव की वजह से हुआ, और इसमें बराह रास्त मिलिट्री लीडरशिप और हाईएस्ट अथॉरिटी का नाम लिया जा रहा है, बादशाह सलामत का नाम लेके ये बात की जा रही है। बहरहाल कल ऐवान में ओथ हुआ, जिसके बाद नवाज़ शरीफ और जनरल आसिम की मुलाकात नहीं हुई। नवाज़ शरीफ शहबाज शरीफ की हलफ बर्दारी की तकरीब में भी नवाज़ शरीफ पहले चले गए थे, ओथ के फ़ौरन बाद निकल गए थे और रिसेप्शन पर शरीक नहीं हुए थे। कल भी नवाज़ शरीफ आसिफ जरदारी की हलफ बर्दारी की तकरीब में मौजूद थी और उनकी जनरल आसिम मुनीर से मुलाकात हुई, लेकिन आगे नहीं बढ़ सकी। इसका मतलब बड़ा क्लियर है कि टेंशन मौजूद है और ये शिकवा मौजूद है कि शहबाज शरीफ का इंतखाब क्यों किया गया, मेरा इंतखाब क्यों नहीं किया गया, और मेरे रास्ते में रुकावटें क्यों खड़ी की गई। यह मामला मज़ीद शिद्दत इख्तियार करेगा। दूसरी जानिब सेनेट के इलेक्शन में आज़म सवाती और सेनेटर फैसल जावेद ख़ान को दोबारा सेनेट में लाने का इम्कान है। दोनों सेनेटर रिटायर हो रहे हैं 6-6 साल की मुद्दत पूरी करके।
تحریک انصاف کی طرف سے ان دونوں سینیٹرز کو دوبارہ سے اگلی ٹرم کے لیے ٹکٹ دیے جائیں گے اور دونوں کا خیبر پختونخوا سے انتخاب ہوگا، تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ دونوں آزمودہ سینیٹر واپس آئیں گے خیبر پختونخوا اسمبلی کے کوٹے سے۔ اب ناظرین کرام، میں وہ گفتگو سنواتا ہوں، یہ گفتگو الیکشن سے متعلق ہے۔ یہ بات واضح ہو چکی ہے کہ واقعی الیکشن چوری کیا گیا۔ یہ چوری کیسے کیا گیا، کس نے کیا، اس کے بارے میں احوال آپ کو بتاتے ہیں، جبکہ نواز شریف کے بارے میں بھی ایک خبر ہے کہ نواز شریف بھی بڑے برے طریقے سے اس رات ہار گئے تھے اور ان کے حلقے سے ان کو جتوانے کے لیے 50 فارم 45 تبدیل کیے گئے، 30 ٹیمپرڈ کیے گئے، جبکہ 20 نئے فارم 45 داخل کیے گئے دستخط کروانے کے بعد۔ نواز شریف والے حلقے کے ریٹرننگ افسر کے ساتھ بھی بہت کچھ ہوا، وہ تبدیل کیے گئے، دوسرا آیا۔ پہلے آپ یہ گفتگو سن لیں، موسٹ سینئر جرنلسٹ ثاقب بشیر اور ان کے ساتھ دوسرے سینئر موسٹ جرنلسٹ ہیں جنہوں نے ایک ویلاگ کیا، اس کا ایک پورشن ہے کہ الیکشن کی رات کیا ہوا، یہ ذرا ملاحظہ کریں۔ طور پر خاموشی ہے۔ اور انٹرسٹنگ بات ہے، پول رات ہو رہی تھی، ٹی وی چینل جو اشتہارات اپنا نتائج چلا رہے تھے، میں ان کے الیکشنز مینجمنٹ کنٹرول سسٹم کے اندر چلا گیا، ٹھیک ہے، سیل کے اندر چلا گیا جہاں سے آپ نے بیاز لائیو کیا تھا۔ میں وہاں پر گیا، اس وقت وہ بند، مطلب یہ کہ آنے کی اجازت نہیں تھی، میں وہاں پر پہنچ گیا۔ میرا ایک سورس تھے وہاں پہ، میں ان سے پوچھا، میں نے کہا بھائی یہ جو ٹی وی چینل نتیجے چلا رہا ہے وہ ٹھیک ہیں؟ کہتے جی بالکل ٹھیک ہے۔ اچھا، میں نے کہا یہ تو چلا رہے ہیں کہ تحریک انصاف والے 140 کے قریب سیٹیں جیت رہے ہیں۔ کہتے ہیں 140 نہیں 160 کے قریب ہے۔ اچھا، کہتے ہیں اور ہمارے پاس 55% کے قریب نتیجہ جو ہے وہ موصول ہو چکا ہے۔ اچھا، لیکن جیسے ہی چیف الیکشن کمشنر صاحب باہر جاتے ہیں پھر واپس آتے ہیں، اس کے بعد کہانی ہی تبدیل ہو جاتی ہے۔ ٹھیک ہے، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان اس سارے نتائج کی تبدیلی کے اندر جو ہے وہ نہ صرف شامل ہے، اور جو اس کی جو مسلسل خاموشی مطلب ان کی ناکامی ہے بنیادی تو انڈرسٹوڈ ہے بھائی۔ دیکھیں الیکشن پول ڈے کے اوپر کوئی گڑبڑ نہیں ہوئی، صحیح ہے، آپ نے فارم 45 پہ بھی کوئی گڑبڑ نہیں ہے، لیکن جیسے ہی بچن فارم 47 کا مرلہ آیا وہاں پر کہانی الٹا دی گئی ہے، جو جیتنے والے ہیں وہ ہار گئے ہیں۔ اور اب تحریک انصاف کو میں یہاں پر جو ہے وہ تھوڑا سا اپریشیٹ کروں گا، تھوڑا سا بہت زیادہ اپریشیٹ، جس قسم کے حالات کے اندر ثاقب صاحب نے الیکشن کانٹیسٹ کیا ہے، مقابلہ کیا ہے، اور اب جس انداز میں وہ نیشنلی انٹرنیشنلی اور سوشل میڈیا کے اوپر کچھ آڈٹ کروا رہے ہیں، وہ مذاق نہیں ہے۔ اب تک 5-7 حلقوں کا سر آڈٹ کیا گیا ہے، کراچی کے حلقہ کیا گیا ہے، MA 130 کا حلقے کا آڈٹ کیا ہے، کہ اس کے اندر چیز جو سامنے آئی ہے وہ یہ آئی ہے کہ 50 فارم 45 تبدیل کر کے نواز شریف کو جتوایا گیا ہے، اور 20 فارم 45 نئے ڈالے گئے ہیں۔ یہ سیدھی سی ڈبیٹنگ ہے، اور الیکشن کمیشن صاحب چپ کر کے ایک سوال کا جواب بتائیے گا کہ تقریباً 15 یا 16 فروری کو مسلم لیگ۔ جی ناظرین اکرام، آپ نے یہ گفتگو سنی کہ کس طریقے سے یہ سب ہوا۔ ایک بات کلیئر ہے کہ پولنگ بالکل ٹھیک ہوئی، لوگوں نے ووٹ پول کیا، گنتی بھی صحیح ہوئی، فارم 45 بھی بالکل صحیح تیار کر کے پریزائڈنگ افسران نے دیے۔ اس کے بعد یہ سارے اپلوڈ بھی ہونا شروع ہو گئے EVM کے ذریعے۔ میں نے آپ کو الیکشن سے پہلے بتایا تھا کہ ایک کنٹرول روم فاٹا ہاؤس اسلام آباد میں قائم کیا گیا تھا، وہ میڈیا کے ایکسیس میں نہیں تھا بلکہ وہ کسی اور کی ایکسیس میں تھا، اور وہاں سے فارم 45 سے متعلق ہیڈ کوارٹر کو انفارم کیا جا رہا تھا۔ پھر شہداد کوٹ کے RO کی بات بھی ذہن میں رکھیے گا، جنہوں نے خط لکھا تھا جس میں کہا تھا کہ میں نے جو EMS میں ڈیٹا فیڈ کیا تو وہ ڈیٹا غائب ہو گیا۔ اس کا مطلب ہے کہ EMS کو ہمارے علاوہ بھی کوئی اور خفیہ ہاتھ دیکھ رہا ہے، وہ اس کے اندر گھسا ہوا ہے۔ اب جب یہ ساری چیزیں آئیں رات 11:30-12 بجے فاٹا ہاؤس کنٹرول روم میں، اور اس کے بعد جب ادھر اطلاع جاتی ہے، جب یہ پتہ چلا کہ انقلاب تو آ چکا ہے پاکستان میں الیکشن کے نتیجے میں، اور سافٹ کو ہو گیا ہے، نرم انقلاب آ گیا ہے جس کو کوئی روک نہیں سکتا، تو فوراً نیندیں حرام ہوئی۔ پھر ایمان بزاری نے بھی ایک ٹویٹ کیا اور کہا کہ یہ جو کہتے ہیں کہ الیکشن سے ان کا کوئی تعلق نہیں ہے، انہوں نے براہ راست جنرل عاصم منیر پہ الزام عائد کیا نام لے کر کہ یہ سارا کچھ ان کی جانب سے کیا جا رہا تھا۔ اس گفتگو میں بھی آپ نے سنا کہ الیکشن کمیشن کے اندر جو EMS سسٹم بنا ہوا تھا، وہاں سب کو پتا تھا کہ 55% رزلٹ آ چکے ہیں اور تحریک انصاف 160 سیٹیں جیت چکی ہے، لیکن جیسے ہی اطلاع ملی ہیڈ کوارٹر کو تو فوراً چیف الیکشن کمشنر اس رات غائب ہوئے، اور جب واپس آئے تو سارا رزلٹ روکا گیا۔ پھر فارم 47 کا ڈرامہ ہوا، DROs اور ROs کے ذریعے یہ فارم جاری ہوئے، اور یہ اسٹیبلشمنٹ کے اپنے لگائے ہوئے بیوروکریٹس سے کمشنر راول پنڈی نے یہی بات کی کہ سارے کے سارے ریزلٹس ہم نے تبدیل کروائے تھے۔ تو یہ ہے سچویشن، یہ ہیں وہ سارے معاملات جو اب سامنے آ چکے ہیں، جن کو
کسی بھی صورت تبدیل نہیں کیا جا سکتا۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔